خون بھی اپنا نہیں جن کے پسینے کی کہ ہم کیسے جئیں اس انسان کے جینے کی طرح خون بھی اپنا نہیں جن کے پسینے کی طرح اور جب سے دیکھا ہے کتابوں میں حسین و ملی کربلا لگتا ہے مجھ کو مدینے کی طرح جب سے دیکھا ہے کتابوں میں حسین و ملی کربلا لگتا ہے مجھ کو مدینے کی طرح حضرت آئیے وقت کو ضائع برباد نہ کرتے ہوئے بلا تاخیر اندلی بانے گلشن انسان شہر شہر جرانو جناب محترم شکیل نوری صاحب قبلہ سمستی پوری کو آواز محبت دے رہا ہوں نعروں سے استقبال کر لیجئے نعرہ تکبیر محبتوں کے ساتھ آپ حسین اعظم کے محفل میں تشریف فرما ہے حسینی تیور دکھائیے اور پورا مجمع جواب دیجیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت